السلام علیکم, ہم ہیں پائلون ٹی وی کی جانب سے عامر کاکزئی اور ہم آپ سب کو پشاور سے خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ آج عابد افریدی صاحب موجود ہیں. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں, عابد افریدی صاحب نے پاکستان کے سب سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ کو اکٹھا کر کے پرامن جرگا پاکستان کے نام سے اسلام آباد میں ایک کنونشن کا اہتمام کیا جو کہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوا. تو آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ جرگا پاکستان اصل میں ہے کیا اور ان کا اسلام آباد کا پروگرام کیسے رہا. السلام علیکم جی, آج ہمارے ساتھ جرگا پاکستان کے عابد افریدی صاحب ہیں. ان سے ہم کچھ سوالات پوچھتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جرگا پاکستان آخر ہے کیا. تو جی عابد صاحب, کیسے جی آپ کی جی, آپ سے پہلا سوال ہے کہ آپ کو جرگا پاکستان کا کیسے خیال ہے؟ کاکزئی عامر بھائی, خیال کے لیے تو بہت ساری وجوہات ہیں ہمارے پاس کہ یہ خیال کیوں آیا ہے. اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو آپ اگر دیکھ لیں کہ ہمارا ملک گزشتہ کئی سالوں سے الزامات اور باہمی انتشار اور افراتفری میں مبتلا ہے. فاٹا سے لے کر کراچی تک اگر آپ کے علم میں ہو کہ کتنا خون بہا ہے صرف لڑائی کو لے کر, باہمی لڑائی کو لے کر کتنا خون بہا ہے. اور یہ جتنی بھی لڑائیاں ہوئی یہ افسوسناک صورتحال کے طور پر یہ ہمارے اپنوں کے درمیان میں ہوئی ہے. تو اب ہمیں جیسے کہ آپ کو یہ بھی قریبی زمانے کی بات ہے کہ ہم حالیہ بھی کچھ ہی سال پہلے ہم ایک خوفناک جنگ سے باہر آئے ہیں اور ہمیں یہ لگا ہے کہ انشاءاللہ آنے والے وقت ہمارے مستقبل کے اچھے دن ہوں گے. تو اس کے لیے اب ہم اس خواب کو, اس خیال کو مزید یقینی بنانے کے لیے ہم نے جرگا پاکستان کو میدان میں لایا کہ اگر کہیں بچی کچی کچھ آوازیں ہیں, کہیں کچھ مطالبات ہیں کہ جن سے لگتا ہے کہ مزید بات بگڑ سکتی ہے یا مزید دوبارہ ہم کسی بدتر صورتحال کی طرف جا سکتے ہیں, تو ان آوازوں کا صدے باب کیا جائے, ان مطالبات کو جو ماننے کے لائق ہیں ان کو منوایا جائے حکومت سے اور آپس میں ایک بھائی چارگی کی فضا قائم کی جائے. تو یہ مقصد ہے. آپ لوگوں نے ابھی ایک پروگرام کیا تھا جی اسلام آباد میں جرگا پاکستان کا, تو آپ کے خیال میں پروگرام کیسا رہا تھا, کتنا مثبت رہا ہے؟ اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے, اس پروگرام نے ہی ہمارے حوصلے بڑھائے ہیں. اس پروگرام کے بعد ہی ہمیں یہ حوصلہ ملا ہے کہ ہمیں آگے جانا ہے, اور بھی جانا ہے اور بات کرنی ہے. کیونکہ الحمدللہ پاکستان میں عام یوتھ میں, نوجوانوں میں اور پاکستان کے ایک عام شہری میں یہ شعور بیدار ہو چکا ہے کہ وہ اس ملک کے مالک ہیں, اور جو مالک ہیں تو مالک کو تو اپنے ملک کا خیال رکھنا ہی ہے, مالک کو اپنے ملک کے فیصلوں میں شامل ہونا ہے. تو اس پر جو رسپانس لوگوں نے دیا ہے پاکستان کے چاروں صوبوں سے, سابقہ قبائلی علاقوں سے, تو بڑا مثبت رہا ہے. اور اسی کو دیکھ کر ہی انشاءاللہ ہم مزید آگے جانے کی بات کرتے ہیں. آپ سے ایک آخری سوال کہ آپ کا آئندہ کا پروگرام کیا ہے, اور گرینڈ جرگا جو آپ چاہ رہے ہیں کہ گورنر ہاؤس میں ہو, تو وہ کیسے ہوگا اور اس میں کون لوگ آئیں گے اور کیسے منعقد کریں گے؟ گرینڈ جرگا میں تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ گورنر صاحب نے ہم کو دعوت دی ہے, اور گورنر صاحب تو ہوں گے اس میں. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اس صوبے کے جو اور سرکاری عہدیدار ہیں جیسے کہ وزیر اعلیٰ ہو گئے ہیں, ہم ان کو بھی شریک کریں, ان سے درخواست کریں کہ وہ شریک ہو جائے. اور پی ٹی ایم کے لوگ, میری تو اپنی یہ عرضی ہے, یہ میری درخواست ہے کہ خود منظور پشتین, میری اپنی یہ کوشش کہ میں خود منظور پشتین کو اس میں شریک کروں گا اس گرینڈ جرگے میں. اور اس کے علاوہ یہ صرف کے پی کے یا سابقہ فاٹا کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. اس گرینڈ جرگے کے لیے میرا یہ پیغام, میں اپنے ساتھیوں سے درخواست کروں گا کہ یہ پیغام آپ جہاں بھی کہیں ہیں, اس ملک کے اس چار دیواری میں آپ موجود ہیں, تو یہ میرا پیغام ہر پاکستانی تک پہنچا دے کہ آپ سب نے اس گرینڈ جرگے کا حصہ بننا ہے, یہ آپ سب کے انٹرسٹ میں ہے. یہ اس ملک کی میں جو امن کی چیزیں, امن کی بات ہے, وہ سب آپ کے انٹرسٹ میں ہے. آپ نے اس میں شامل ہونا ہے, قبائلی علاقوں سے ہم نے لوگوں کو لے کر آنا ہے, ہم نے پی ٹی ایم کو لے کر آنا ہے, جرگے میں شریک کرنا ہے, اور جو مسائل زدہ لوگ ہیں ان کو بھی ہم نے بلانا ہے. اور میری دعوت ہے ان کو کہ اب سے ہی آپ اپنے نام رجسٹر کرنا شروع کریں, اور جو جو آپ کے نام ہے ہمیں دیں, کیونکہ گورنر ہاؤس کا پروسیجر ہے, وہاں پر اگر آپ کسی کو لے کر جائیں گے تو اس کی نام کی انٹری پہلے ہی لازمی ہے. تو میری تو یہ درخواست ہے, کیونکہ یہ اس کو وقتی ٹائم پاس کے طور پر نہ لیا جائے. یہ ایک میں یہ کہوں گا کہ
یوتھ کی زندگی میں یہ ایک تاریخی مرحلہ ہے کہ کسی کو حکومت کی جانب سے، گورنر کی جانب سے کھلی آفر دی جاتی ہے۔ تو میری تو یہ درخواست ہے ان تمام لوگوں سے کہ جو پنجاب کے ہیں، جو سندھ کے ہیں، جو بلوچستان کے ہیں، جو کوئٹہ کے ہیں، جو گلگت بلتستان دیگر صوبوں کے ہیں، ان سب سے یہ درخواست ہے کہ آپ اپنے نام انٹری کروانا شروع کر دیں، آپ ہماری ٹیم کو، جرگا پاکستان کی ٹیم کو اپنے نام دینا شروع کر دیں۔ اور جو فاٹا میں ہیں، اور فاٹا کے اضلاع میں ہیں، مومند ایجنسی خیبر اور اس کے علاوہ جو دیگر وزیرستان، یہاں سے جو لوگ مسائل زدہ ہیں وہ سب بھی اپنے نام انٹر کروا دیں، انٹری کروا دیں، تاکہ ان کو بھی حکومت، گورنر، ارباب اختیار کے روبرو بٹھایا جا سکے اور ارباب اختیار سے کہا جائے کہ ان کو سن لیں اور ادھر ہی آن دا اسپاٹ ان کے حق میں آپ لوگ اپنا فیصلہ سنا دیں، آن دا اسپاٹ ان کے جو مطالبات ہیں ان کو پورے کر لیں آپ ادھر ہی اسی گورنر ہاؤس میں ہی، تاکہ اس لمحے کو ہم نے ایک تاریخی لمحہ بنانا ہے اپنی تاریخ کا۔ تو نوجوانوں اور پاکستان کے لوگوں، آپ سب سے میری درخواست ہے کہ یہ پیغام پہنچائیں تمام لوگوں تک، اس میں آپ سب نے شامل ہونا ہے بلا کسی تفریق کے۔ ہم سب مسلمان پاکستانی بھائی بھائی ہیں، کوئی پختون، کوئی پنجابی، کوئی بلوچ، کوئی سندھی، جو بھی ہوگا وہ ہم سب بھائی ہیں اور سب نے اس میں شامل ہونا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جی، ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں اور ہم بھی یہی چاہیں گے کہ پاکستان ترقی کرے اور امن آئے، کیونکہ امن کے بغیر پاکستان ترقی نہیں کر سکتا، اور یہ موجودہ حکومت بھی امن لائے گی تو یہ ترقی کرے گا اور آگے جائے گا جی، اور ہماری دعائیں پاکستان کے ساتھ۔ انشاءاللہ، اوکے جی، شکریہ۔